اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا نور اللہ۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، آج ہم آپ کو حضرت سید مسکین شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ کے مزار شریف کی زیارت کروائیں گے۔ آپ کا مزار شریف کراچی بولٹن مارکیٹ میں واقع ہے۔ آپ بہت ہی بڑے اعلیٰ رتبے والے بزرگ ہیں اور بہت ہی سخی بزرگ ہیں۔ آپ کے دربار میں جو بھی لوگ آتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ یہ وہ دربار ہے جہاں پر دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ شروع سے لے کر آخر تک ویڈیو ضرور دیکھیے گا۔ جن دوستوں نے ہمارا یوٹیوب چینل درگاہ شاہ عقیق بخاری سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیجئے اور گھنٹی کے بٹن پر آل پریس کر لیجئے تاکہ نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملتی رہے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، حضرت سید مسکین شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ کا مزار شاہ عقیق بخاری کی طرف بھی ہے، جہاں پر میدان میں کلٹیاں لگتی ہیں، اور بولٹن مارکیٹ کراچی میں بھی ایک اور بزرگ ہستی کا جن کی آپ زیارت کر رہے ہیں، جس مزار کی، حضرت سید مسکین شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ کا بھی مزار ہے۔ آپ بھی پرانے قدیمی دور کے بزرگ گزرے ہیں۔ یہ وہ حصہ ہے، یہ وہ ایریا ہے کراچی بولٹن مارکیٹ کی ماڑی اور 380 سائٹ، وہ ایریا ہے جہاں پر بہت سارے بزرگان دین کے مزارات ہیں، جن میں نور علی شاہ نوری بابا رحمت اللہ تعالی علیہ کا بھی مزار ہے، عالم شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ کا بھی یہاں پر مزار ہے، اور غائب شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ کا بھی مزار ہے۔ یہ علاقے قریب قریب ہی ہیں، یہاں پر بہت سارے بزرگان دین نے آ کر دین اسلام کو پھیلایا، اس لیے کیونکہ یہاں آبادی زیادہ تھی۔ کراچی جب آباد ہونے لگا برٹش دور میں تو یہاں ہی یہ وہی جگہ تھی جہاں پر آبادی تھی، اور اللہ والے وہیں آتے ہیں، فیض لٹاتے ہیں، دین اسلام کو پھیلاتے ہیں، کیونکہ یہاں پر ہندو آباد تھے۔ پاکستان بننے کے بعد یہاں سے ہندوستان چلے گئے، اور ان بزرگان دین نے بہت سارے ہندوؤں کو مسلمان کیا۔ مسکین شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ کی شان نرالی ہے، ان کے دربار پر لوگوں کو فیض ملتا ہے، یہ علاج کرتے ہیں بیماریوں کا، اور اس دربار سے کوئی خالی ہاتھ نہیں جاتا۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، جب بھی آپ کا بولٹن مارکیٹ یا جامع کلات میں آنا ہو عالم شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ کے مزار شریف میں حاضری کی آپ کو سعادت ملے، تو آگے بولٹن مارکیٹ میں مسکین شاہ بابا کا بھی مزار ہے، یہاں پر بھی ضرور آئیے گا، انشاءاللہ آپ کو فیض بھی ملے گا اور دلی سکون بھی ملے گا، خالی ہاتھ نہیں جائیں گے۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ فی امان اللہ، السلام علیکم۔